آپ اس کو سمجھیں. ہم مفتی سعید ارشد الحسینی سے محبت کرتے ہیں تو صرف اس بنیاد پر اس وقت ہمیں کوئی مسیحا کی ضرورت ہے. واللہ کسی مسیحا کی ضرورت ہے, واللہ کسی مسیحا کی ضرورت ہے. دنیا مسیح موعود کی منتظر ہے, لیکن میں اس سے پہلے ایک مسیحا کا منتظر ہوں جو ہمیں راستے کی بتاتا. تو میں نے ان کو لقب دیا ہے, اس سے پہلے میں نے یہ لقب کسی جگہ نہیں پڑھا. یہ میرے لیے مرشد الحسینی ایک نظریاتی مسیحا. اس نے اپنی شاعری کے ذریعے خدا کی قسم مسیحانہ کردہ رہا ہے, اور ہم ان کو داد تحسین پیش کرتے ہیں, اور ہم ان کو سلام آپ سب پیش کرتے ہیں جو کرتے ہاتھ کھڑا کرتے ہیں. انشاءاللہ العزیز ہم ان مرشد کی قیادت, ہم ایسے لوگوں کے اوپر تھنتناتے رہے ہیں جو اصحاب تلخیص کرے. ہم مشن اقتباس امیر اور وارث ہیں, اور ہم نے سمجھا ہے کہ مشن اقتباس سے کیا